حضرت حمزہ سید الشہداء، سلام سید الشہداء حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو سرکار کریم فرماتے ہیں مجھے تمام ناموں میں سب سے پیارا نام حمزہ ہے. اقبال نے کہا کہ میرا دین تو اپنے نبی کی محبت میں ہر وقت جلنے کا نام ہے، جس کی انتہا عشق ہے اور ابتدا ادب ہے. سبحان اللہ. اور یہ دونوں چیزیں ہمیں سید امیر حمزہ میں نظر آتی ہیں. کوہ سار احد طور کو دیتا ہے سجل لی، اعجاز لہو ہے یہ تیرا حضرت حمزہ. گنبد خضرا کی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام. دیکھیے خصوصی پروگرام سلام سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ عنہ آج رات 12:03 پر صرف 92 نیوز پر. کو سلام.